Mübarek olsun. اور اٹھی پوزیشن انعام وصول کرنا تھا میں دعوت دے رہا ہوں پرگ بھٹی سکر پور جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی مبارک ہو جی اور دوسرے دن دا بہادر انعام وصول کرنے کے لیے اتھا دل دی گہرائیاں جو میں دعوت دے رہا سلیم کھنڈوا سلیم کھنڈوا جی ماشاءاللہ دیوان پور جی بھائی مبارک ہو ماشاءاللہ عزت مار جناب استاد مبشر دیوان کو تشریف اور پہلے دن دا استاد اسد عباس جلال پور شریف جی ماشاءاللہ جی کیا بات ہے بہت اچھا روزانہ کا جی پہلا بنا عزت مآب جناب استاد اعظم صاحب جی تشریف لائے اون جے بہنا نہیں آتی بہ آسان تیسرے دن کا اجاز محمد اجاز بھیلوا توبا ماشاءاللہ جی مبارک ہو عزت مآب جناب راجا صاحب صاحب تشریف دوسرے دن پہلا ونر جی ندیم نونو کسائی جناب جلال پور شریف جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ پہلے دن کا پہلا ونر استاد اسد عباس جلال پور شریف جی ماشاءاللہ مبارک ہو جی سپر پرواز جی ماشاءاللہ تیسرے دن دی سپر پرواز جناب بلال گوندل جی ٹوبا بلال گوندل جی ٹوبا ماشاءاللہ تیسری اڑان دی جی سپر پرواز ماشاءاللہ جی مبارک ہو یار حوصلہ افزائی کرو گرمی کے عزت مآب جناب استاد راجہ سلیم صاحب سلیم کھنڈوا جی دیوان پور دوسرے دن دی سپر پرواز ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ چودھری مختار ٹھوٹھا چک جانی جی ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ ماشاءاللہ جی شہر استاد جی مبارک ہو تین روزہ انہوں نے بھی کپا ماشاءاللہ شیخ زید بن سلطان نیان پچھن کلاب سات پوزیشن تک ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ